الحمد لله الحمد لله العلي الكبير الحمد لمن قدر خيرا وخبال والشكر لمن صور حسنا فرد صمد عن صفة الخلق بريء أزلي سرمدي خلق الخلق كمال ثم نشهد الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا فريق له ولا مزيق له ولا مزيل له ولا منازم له ولا مناظر له ولا مداني له ولا مجاور له ولا مقابل له ولا ضد ند جد جد جهد لا ولا مثل مثال مثيل مماثل له ونشهد أن سيدنا وسندنا وإمامنا وأحبنا وحبيبنا وحبيب ربنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وقال تعالى كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الظلم ظلمات يوم القيامة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انتہائی قابل عزت
قابل احترام بزرگو، بھائیو، عزیزو، نوجوان ساتھیو، السلام علیکم۔ دعا اور التجا ہے دربار الہی کے اندر کہ اللہ مجھے 100% حق اور سچ کہہ سکنے، سمجھا سکنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اس کے بعد مجھے اور آپ سب کو عمل کی بھی توفیق نصیب فرمائے۔ دنیا کے اندر حقوق کی ایک بہت بڑی جنگ جاری ہے، ہر آدمی اپنے حق کا مطالبہ کرتا ہے، اور مختلف طبقات نے اپنے اپنے حقوق کے لیے تنظیمیں بنائی ہیں، یونینز بنائے ہیں، ہے کہ نہیں؟ یہ تنظیم فلاں کے حقوق کی جنگ لڑے گی، یہ ان کے حقوق کی جنگ لڑے گی۔ غرض بہت ساری تنظیمیں ہیں جو حقوق کے اوپر کام کر رہی ہیں۔ میری آج کی گفتگو کا مقصد بھی کچھ حقوق کا تذکرہ کرنا ہے۔ عام طور پر کچھ حقوق ہیں حقوق اللہ، اور کچھ ہیں حقوق العباد۔ اللہ کے حق میں کوتاہی کرنا ظلم ہے، مخلوق کے حق میں کوتاہی کرنا ظلم ہے۔ نوعیت الگ الگ ہے۔ اگر بندہ اللہ کا حق لے کر کسی دوسرے کو دے تو اس ظلم کو ظلم عظیم کہا جاتا ہے، جسے شرک کہتے ہیں۔ ان الشرک لظلم عظیم، شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ اور کچھ حقوق ہیں بندوں کے، تو ظلم تین قسم کا ہے۔ کتنی؟ ایک وہ ظلم ہے جسے کفر اور شرک کہتے ہیں اللہ کے حق میں، ایک ظلم وہ ہے جو بندہ گناہ کرے اور اپنے اوپر کر جائے، اپنی جان پر، اپنے نفس پر ظلم کرے۔ اسے قرآن کہتا ہے فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ، کچھ اپنے اوپر ظلم کرنے والے۔ اور ظلم کی تیسری قسم ہے عام انسانوں کے حقوق پامال کرنا، غصب کرنا، دبانا، چھیننا۔ کچھ معاملات بندے اور رب کے ہیں، توبہ کرے معافی تلافی ہو جاتی ہے۔ 100 سال کا کافر اور مشرک بھی اگر ندامت پہ آ جائے کہ ربا ساری زندگی شرک کرتا رہا، اللہ میری توبہ ہے معاف کر دے، اللہ ایک جملے پہ معاف کر دیتے، توحید مان لے۔ لیکن حقوق العباد کا معاملہ کچھ اور ہے کہ آپ لوگوں کے حق مارتے رہے، دباتے رہے، کھاتے رہے، حق چھینا، اور صاحب حق کو حق نہیں دیا، اور تنہائی میں بیٹھ کے کہتے اللہ معاف کر دے، اللہ میری توبہ ہے، تو اس طرح معافی نہیں ہوتی۔ اس لیے یہ بندوں کا حق ہے، اللہ معاف نہیں کرتا۔
اللہ نے اعلان کر دیا ہے، اللہ کے پاک پیغمبر نے فرما دیا میں نہیں معاف کرتا جب تک کہ صاحب حق خود معاف نہ کر دے یا آپ اس کو اس کا حق واپس نہ کر دیں، نہیں معاف کرتے اللہ۔ ہمارے اس معاشرے میں نیک ہوں یا بد ہوں، تقریباً سارے ہی اس ظلم میں مبتلا ہیں۔ کسی نے بیٹی کا حق دبایا ہے، کسی نے بہن کا حق دبایا ہے، کسی نے پھوپھی کا حق دبایا ہے، کسی نے بیوی کا حق دبایا ہے، حقوق دبائے ہوئے ہیں، کہیں وراثت کی شکل میں، کوئی ایک شکل و صورت نہیں۔ میں سب پہ تھوڑی سی گفتگو کرتا ہوں، ذرا آئیے کہ اس ظلم کا انجام کیا ہوگا۔ آپ نے کسی کا حق چھینا، انجام کیا ہوگا؟ نبی کریم نے فرمایا عن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتقوا دعوات المظلوم، اتقوا دعوات المظلوم فإنها تصعد إلى السماء كأنها شرار۔ فرمایا مظلوم کی بد دعاؤں اور چیخوں پکار سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ کیا؟ مظلوم کی آہ سے، چیخو پکار اور بد دعا سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ کیوں؟ اس کی بد دعائیں، اس کی آہ و زاری، تصعد الی السماء، اس کی آہ و پکار سیدھی آسمان کی طرف جاتی ہے، اور کیسے جا رہی ہوتی ہے؟ کانہا شرار، گویا کہ وہ چنگاری ہے، چنگاری کی طرح اڑتی ہوئی اللہ کی بارگاہ میں پہنچتی ہے مظلوم کی بد دعا۔ مستدرک حاکم کی روایت، اگلی بات سنیے۔ عن جابر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا اتقوا الظلم، اتقوا الظلم، ظلم سے بچو، ظلم نہ کرو، فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، ایک ظلم قیامت والے دن کئی اندھیروں کی شکل میں آئے گا، ظالم کئی اندھیروں میں گرا ہوا آئے گا۔ وَاتَّقُوا الشُّحَّ، حدیث کا اگلا ٹکڑا ہے، آگے چلتا ہوں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، فرماتے ہیں کہ اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا انصر اخاک ظالمن او مظلومن، اپنے بھائی کی مدد کیجئے، امداد کیجئے، چاہے وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو۔ تعجب تو ہوا ہوگا نا، نیند تو نہیں آ رہی نا، توجہ چاہوں گا پھر۔ انصر اخاک ظالمن او مظلوما، اپنے بھائی کی امداد کر، چاہے وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو۔ قالوا یا رسول اللہ ھذا ننصره مظلوما، اللہ کے پاک پیغمبر اگر ہمارا بھائی مظلوم ہو ہم تو اس کی مدد کریں گے۔ مظلوم کی مدد کرنا تو سمجھ میں آتا ہے، لیکن فکیف ننصره ظالما، اگر ہمارا بھائی ظالم ہو تو ہم پھر اس کی مدد کیسے کریں گے؟ سوال سمجھ میں آیا؟ مظلوم کی مدد کرنا تو سمجھ میں آتا ہے ہم کریں گے،
لیکن بھائی ظالم بن جائے تو اس کی مدد کیسے کریں گے؟ پاک پیغمبر نے فرمایا قال تاخذ فوق يده، ظالم کی مدد یہ ہے کہ اس کا ہاتھ ظلم سے روک دیا جائے، اس کا ہاتھ ظلم سے روک دیا جائے، اسے ظلم نہ کرنے دیا جائے۔ تو آج لوگ ظالم کا ہاتھ روکنے کے بجائے اس کے ظلم کے اندر اس کی معاونت کرتے ہیں، لوگ اس کو مدد سمجھتے ہیں ظالم کی، حالانکہ اس کو تباہ کرنا ہے مدد نہیں، اس کی مدد یہ ہے اس کے ہاتھ کو ظلم سے روکو، یہ اس کے سار خیر خواہی ہے۔ تو معاشرے میں جو لوگ حقوق العباد نہیں ادا کرتے، آپ ان کو روکتے ہیں، ان کو سمجھاتے ہیں، یہ ان کے ساتھ خیر خواہی ہے۔ اللہ اکبر۔ امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابی ہیں حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا مقدمہ حاکم کے پاس چلا گیا، مروان ابن حکم کے پاس، کسی عورت نے ان کے اوپر کیس دائر کر دیا۔ کس پر؟ سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ پر۔ کیا کیس کیا؟ عورت جا کے بادشاہ وقت کے سامنے کھڑی ہو گئی، حاکم وقت کے سامنے کھڑی ہو گئی، کہنے لگی کہ اے بادشاہ سلامت، یہ صحابی رسول ہے، اس نے میری زمین کا کچھ حصہ دبا رکھا ہے۔ عورت نے کیس کیا کہ یہ صحابی رسول سعید بن زید نے زمین کے اندر میرا حق دبا رکھا ہے، دیتا نہیں ہے۔ بادشاہ نے سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف دیکھا، کیا جواب ہے؟ زمین دبا رکھی ہے، قربان جاؤں، کیا کہتے ہیں صحابی رسول؟ فقال سعید، سعید بن زید کہنے لگے، انا کنت آخذ من ارضها شیئا، کیا میں اس کی زمین کا حصہ لے سکتا ہوں؟ کیا میں اس عورت کا حق دبا سکتا ہوں؟ بعد الذی سمعت من رسول اللہ، بعد اس کے کہ میں نے اللہ کے پاک پیغمبر سے یہ ارشاد سنا ہے۔ مروان بھی ڈر گیا، مروان ابن حکم کہنے لگا، بتائیے وما سمعت من رسول اللہ، واللہ کے بندے آپ نے اللہ کے رسول سے کیا سنا ہے، مجھے بھی سمجھائیے۔ تو سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے، سمعت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، اللہ کے پاک پیغمبر کہہ رہے تھے، من اخذ شبرا من الارض ظلما طوقه الى سبع ارض، جس نے کسی سے ظلما زبردستی ایک بالشت بھی زمین قبضہ کی، یہ زمین ایک بالشت نہیں، یہ ساتوں زمین نیچے سے نکال کر قیامت والے دن اس کے گلے میں توک بنا کے ڈال دی جائے گی۔ من اخذ شبرم، شبرن ایک بالشت، کتنی؟ ایک بالشت زمین بھی اگر کسی کی قبضہ کی تو قیامت والے دن تو ایک اسے توک پہنایا جائے گا، الا سبعی ارضین، سات زمین نیچے تک، یہ ساری زمین نکال کے اس کے گلے میں لٹکا دی جائے گی۔ آج کے دور میں ہو رہا ہے کہ نہیں ایسا؟ بننے آگے لے کے جاتے ہیں نا، کھیتی والے، پٹیوں والے، زمیندار، ان کی کوشش ہوتی ہے کہ آہستہ آہستہ یہ زمین کی علامات اور یہ جس کو ہمارے ہاں بننے کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، ان کو آگے لے کے جاتے ہیں، اور اگر کہیں بڑی جائیداد ہیں وہاں علامات ہوتی ہیں، نشانیاں، تو ان کی کوشش یہ ہوتی ہے نشان مٹاؤ،
تاکہ اگلے سے لڑنے جھگڑنے کا موقع ملے، میں کہوں گا میری زمین ادھر ہے۔ تو اللہ کے پاک پیغمبر نے کیا فرمایا، لعن اللہ من غیر منار الارض وحدودها وعلامها، اللہ کی لعنت ہو اس بندے پر جو زمین کی حدود، علامات اور نشان متغیر کرتا ہے، اس میں رد و بدل کرتا ہے، اسے مٹاتا ہے، اگلے کی زمین قبضہ کرنے کے لیے۔ تو واقعہ سنا رہا تھا حدیث کی روح سے کہ سعید بن زید پر مقدمہ بادشاہ کی عدالت میں، عورت کہتی ہے میری زمین قبضہ کی ہے۔ سعید بن زید کہتے ہیں کیا میں اب بھی کسی کا حق دبا سکتا ہوں، حالانکہ میں نے پاک پیغمبر سے سنا ہے جس نے کسی کی زمین کی ایک بالش بھی خلی ظلمن تو سات زمین نیچے سے نکال کر اس کے گلے میں لٹکا دی جائے گی۔ تو پتہ ہے بادشاہ نے یہ جملہ سنا تو بادشاہ کیا کہتا ہے، مروان بن حکم کہنے لگا، لا اسألک بینة بعد هذا، جب آپ ہی حدیث سننے والے ہیں اور آپ ہی حدیث بیان کرنے والے ہیں تو اب اس مقدمے میں میں آپ سے گواہ اور دلیل کا مطالبہ نہیں کرتا، میں آپ کو سچا سمجھتا ہوں، یہ نہیں کہتا دلیل لاؤ گواہ لاؤ کہ آپ کی ہے، نہیں، میں آپ سے کوئی گواہ کا مطالبہ نہیں کرتا۔ اس پر حضرت سعید بن عامر، سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلال میں آ گئے اور کیا کہنے لگے، کہنے لگے اللہ کی قسم، فقالا، میں تو اور کچھ نہیں کہہ سکتا عورت کے بارے میں، بس اتنی ہی بات کرتا ہوں، اللہم ان کانت کاذبتن فعم بصرہا، اے اللہ اگر میں سچا اور یہ عورت جھوٹی ہے تو اسے اندھا کر دے، فعم بصرہا، اگر میں سچا ہوں یہ جھوٹی ہے تو اسے اندھا کر دے، وقتلھا فی ارضھا، اور اسے قتل کر دے اس کی زمین میں، کہ یہ اپنی زمین کے اندر مر جائے۔ امام بخاری روایت نقل کر کے کیا لکھتے ہیں، حدیث سنیے، راوی کہتا ہے جب صحابی رسول نے یہ بد دعا دی تو ساری دنیا نے دیکھا، فما ماتت حتی ذہب بصرها، وہ عورت اس وقت تک نہیں مری جب تک کہ اس کی نظر ختم نہ ہو گئی، آنکھیں اندھی ہو گئیں، اور مری بھی کیسے جی، ثم بین ہی تمشی، پھر وہ ایک دن چل رہی تھی اپنی زمین میں، فی ارضھا، اپنی زمین میں، اذ وقعت فی حفرۃ فماتت، کھڈے میں گر کے وہیں مر گئی، اپنی زمین میں چہل پہل کر رہی ہے، کھڈے میں گری وہیں مر گئی۔ تو حدیث سے کیا سمجھ میں آیا کہ ایک بالش بھی کسی کی قبضہ کی تو نہ سمجھے کہ میرے مزے، میرا مکان بڑا ہو گیا، میری کوٹھی بڑی ہو گئی، میری جائیداد میں اضافہ ہو گیا، نہیں، قہر الہی، غضب الہی میں اضافہ ہو گیا آپ کے حق میں۔ اور اللہ کے پاک پیغمبر نے تو یہاں تک مسئلہ حل کر دیا کہ دو بندے میرے پاس آتے ہیں کیس لڑنے، ایک زبان میں تیز تراز ہوتا ہے، چرب زبان ہوتا ہے، بعض آدمی ہوتے ہیں نا باتوں میں بڑے تیز ہوتے ہیں، اور ایک آدمی بیچارہ بولنے میں بڑا سست ہے، تو چرب زبان باتیں بنا بنا کے اس کا حق لے لے، کیا باتیں بنا بنا کے اس کا حق لے لے اور میں فیصلہ کر دوں اس کے حق میں۔ اللہ کے پاک پیغمبر فرماتے ہیں میں خود فیصلہ کر دوں اس کے حق میں، اور وہ حق لے کے خوش خوش گھر جائے، واہ جی کہ میرے حق میں کس نے فیصلہ کیا ہے،
پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کیا، نبی علیہ السلام نے فرمایا اس خوش فہمی میں نہ رہے، اگر حق ساتھی کا دبایا اور چرب زبانی کی وجہ سے لے گیا، اس لیے کہ میں تو عالم الغیب نہیں ہوں، میں تو ظاہر کو دیکھوں گا، عالم الغیب صرف اور صرف کون ہے؟ تو وہ اس خوش فہمی میں نہ رہے کہ نبی نے میرے حق میں فیصلہ کیا، میرے لیے حلال حلال نہیں، وہ اس کو اپنے لیے جہنم کا انگارہ سمجھ لے. تو میں اور آپ سول کورٹ میں، سیشن کورٹ میں، ہائی کورٹ میں اور سپریم کورٹ میں کیس لڑتے لڑتے بھائی سے زمین قبضہ کر لیں، دوست سے قبضہ کر لیں، پڑوسی سے، محلے دار سے حق لے لیں، اور اس خوش فہمی میں رہیں کہ بادشاہ میں نے کچھ زبردستی تو نہیں، سپریم کورٹ کا فیصلہ میرے حق میں آیا، ہائی کورٹ کا فیصلہ حق میں آیا، انہوں نے تو وکیلوں کی باتیں سنی ہوں گی، انہوں نے تو وکیل کی جرح اور دلائل سن کے فیصلہ کیا ہوگا، لیکن اللہ تو جانتا ہے اگر تو نے غلط کیس کیا اور یہ تیرا حق نہیں تھا تو اللہ کی قسم کائنات کی ساری عدالتیں مل کے بھی غیر کا حق آپ کے لیے حلال کر سکتی نہیں ہے، وہ حرام ہی رہے گا. دنیا کس معاملے میں پڑ چکی ہے سنیے ذرا. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں اتق دعوت المظلوم، مظلوم کی بدعا سے ڈر، مظلوم اور کچھ نہ کر سکے، آہوزاری کرتا ہے، بدعا ہی دیتا ہے، ڈر مظلوم کی بدعا سے کیوں؟ فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَابٌ، مظلوم اور اللہ کے درمیان، مظلوم کی بد دعا اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ نہیں. لَيْسَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَابٌ، مظلوم کی بد دعا اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ نہیں، یعنی بلا واسطہ یہ ڈائریکٹ دعا و پکار کس کی بارگاہ میں پہنچتی ہے؟ اللہ کی بارگاہ میں بلا واسطہ اللہ کے پاس پہنچتی ہے. ڈر اس بات سے. اور ایک شاعر نے کتنا ہی پیارا جملہ کہا تھا کہ ظالم رات کو سو جاتا ہے، کیا رات ظالم تو رات کو بہنوں کا حق دبا کر، بیٹیوں کا حق دبا کر، وارثوں کا حق دبا کر، غریبوں کا حق دبا کر، امیر مزدوروں کی مزدوری دبا کر، وہ تو رات کو سو جاتا ہے لیکن مظلوم سوتا نہیں، وہ رات کو روتا ہے اللہ کی بارگاہ میں. ایک مظلوم کی آنکھ جاگ رہی ہوتی ہے اور دوسرا مظلوم کا اللہ جاگ رہا ہوتا ہے، اس لیے کہ اللہ سوتا لا تأخذه سنة ولا نوم، اللہ سوتا نہیں، اونگ اور نیند سے پاک ہے. تو مظلوم رو رہا ہوتا ہے، تو مردار ہو کے سویا رہے گا تو تیری خیر نہیں، تیرا کام بن جائے گا. سنیے حدیث پاک، اللہ کے پاک پیغمبر فرماتے ہیں سلاس دعوات مستجابات، تین دعائیں رد نہیں ہوتی قبول ہوتی ہیں. کتنی دعائیں؟ تین قسم کی دعائیں، وہ کون سی ہیں؟ دعوت المظلوم، مظلوم کی بد دعا و پکار، و دعوت المسافر، مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے. بندہ پردیسی ہو، مسافر ہو، تو جو میرے پردیسی سن رہے ہیں نا، بہت سارے احباب پردیس سے سنتے ہیں، تو میری درخواست یہ ہے کہ آپ کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. کیا ہوتی ہیں؟ سفر جہاں بھی ہو، سفر ہی ہوتا ہے، تو مسافر جب تو سفر میں ہوتا ہے، رب کے حضور سجدے میں گرتا ہے، تو گڑ گڑایا کر، رویا کر
ہمارے لیے بھی مانگا کر، اپنے لیے بھی مانگا کر کہ نبی نے فرمایا اس کی دعا رد نہیں ہوتی، یہ قبول ہوتی ہے. اور نمبر تین، ودعوت الوالد علی ولده، والد جب اپنے بیٹے کے لیے اولاد کے لیے دعا کرتا ہے تو والد کی دعا اولاد کے حق میں قبول ہوتی ہے، رد نہیں ہوتی. تو جا جا کے ملنگوں کے پاؤں چاٹنے والوں، پیروں کے قبروں پہ سجدے کرنے والوں، چرسیوں اور بنگیوں کی قدموں میں سر رگڑنے والے بدبختو، اگر تمہیں دعا چاہیے تو اپنے ماں باپ کی دعا حاصل کرو. کہ نبی نے فرمایا ہے باپ کی دعا، والد کی دعا اولاد کے حق میں رد. تو باپ کو تو ناراض کر جائے، ماں کو ناراض کر جائے، مرشد جی مرشد جی چرس کے سوٹے لگاتا رہے، وہاں آپ سے ملے خاک ملے گا آپ کو. تو مظلوم کی بد دعا رد نہیں ہوتی. ڈریے، ظلم سے بچیے. اگر آپ مظلوم ہو گئے خیر ہے، آپ کا ساتھی کون ہو جائے گا؟ لیکن اگر ظالم ہو گئے تو پھر کیا بنے گا؟ پھر خیر نہیں ہے، تباہی اور بربادی ہے. آگے سنیے، سلاستن، تین آدمی ہیں، لا ترد دعوتہم، دعوتہم لا ترد دعوتہم، تین آدمی ہیں ان کی دعا رد نہیں جاتی. کون کون سے؟ الصائم حتى يفطر، روزے دار جب تک روزے میں ہوتا ہے اس کی دعا رد نہیں ہوتی. تو جب روزہ ہو تو دعائیں کیا کرو. نمبر دو، والامام العادل، انصاف والا امام، بادشاہ، ایسا بادشاہ اور حاکم جو عادل ہو ظالم. تو ایسے بادشاہ کو بھی میری درخواست یہ ہے کہ اگر کوئی امام عادل ہو، حاکم عادل، تو اس کو چاہیے کہ خدائی کا دعویٰ نہ کرے میں یہ کر دوں گا، میں، تو کچھ بھی نہیں کر سکتا، اللہ کی بارگاہ میں رو، تیری دعا رد نہیں جائے گی، کام اللہ بنائے گا. حاکم جو عادل ہو، منصف ہو، اس کی دعا رد نہیں ہوتی، اللہ قبول کرتا ہے. نمبر تین، ودعوت المظلوم، مظلوم کی دعا رد نہیں ہوتی. یرفعہ اللہ فوق الغمام ویفتح لها ابواب السماء، اللہ مظلوم کی دعا بادلوں سے اوپر اٹھا لیتا ہے، اور اٹھانے کے بعد وَيَفْتَحُ لَهَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ، آسمانوں کے دروازے اس کی دعا کے لیے کھول دیتا ہے. وَيَقُولُ الرَّبُ، اور رب کیا کہتا ہے؟ وَعِزَّتِي، مجھے اپنی عزت کی قسم ہے، لَا لَأَنصُرَنَّكَ لَأَنصُرَنَّكَ وَلَوْ بَعْدَ حِينٍ، میں تیری ضرور مدد کروں گا اے مظلوم، اگرچہ تھوڑا وقت لگ ہی جائے، تجھے ویسے نہیں چھوڑوں گا، تیری ضرور مدد کروں گا، ولو بعد حین، اگرچہ کچھ وقت گزر ہی جائے. آ رہا ہوں میں تھوڑا سا عنوان آپ کے سامنے کھولنے کے لیے. حدیث سنیے، حدیث قدسی ہے، نبی کریم اللہ سے نقل کرتے ہیں. کس سے؟ اللہ سے نقل کرتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا، کیا فرماتے ہیں؟ قال، اللہ فرماتے ہیں، یا عبادی، اے میرے بندو، انی حرمت الظلم علی نفسی، میں نے ظلم اپنے اوپر حرام کر دیا، باوجود مالک اور خالق اور معبود ہونے کے، کہ سارا کچھ کس کا ہے؟ اللہ جو مرضی یہ کرے ظلم نہیں ہے. کیا؟ کیونکہ سارا کچھ کس کا ہے؟ سب کچھ اللہ کا ہے. ہری پور والوں خدا را سمجھیے، سب کچھ اللہ کا ہے.
اس کے باوجود اللہ فرماتے ہیں اے میرے بندو انی حرمت الظلم علی نفسی، میں نے ظلم اپنے اوپر بھی حرام کر دیا، وجعلته بینکم محرما، اور میں نے ظلم تمہارے درمیان بھی کیا کر دیا، حرام کر دیا، فلا تظالموا، ظلم نہ کرنا، کیا ظلم نہ کرنا، ظلم میں نے اپنے اوپر بھی حرام کر دیا، تمہارے درمیان بھی حرام کر دیا، ظلم نہ کرنا۔ قرآن مقدس کہتا ہے ان اللہ لیس بظلام للعبید، اللہ اپنے بندوں پہ ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ سورہ نساء میں فرمایا لا یظلم مثقال ذرۃ، اللہ ذرہ برابر بھی ظلم، اللہ فرماتے ہیں میں نہیں کرتا، میں نے اس کو تمہارے درمیان بھی حرام کر دیا ہے۔ لیکن کون اس کو سمجھتا ہے؟ لوگوں نے تو اس کو وتیرہ بنا رکھا ہے، نہ حاکم سمجھتا ہے، نہ قاضی اور جج ظلم سمجھتا ہے، نہ وکیل سمجھتا ہے کہ میں ظلم کر رہا ہوں موکل پر، ہے کہ نہیں؟ ہر آدمی تو پڑھا لکھا نہیں، یہ بیچارے مظلوم ان کے پاس جاتے ہیں تو وہ قاضی کی عدالت سے پہلے ایک خود اپنی عدالت لگا لیتے وکیل، ٹھیک ہے نا؟ تو اس مظلوم بیچارے ان پڑھ کے لیے، اس کے لیے تو یہ وکیل ہی جج ہوتا ہے۔ یہ کہتا ہے بیٹھ جا تو بیٹھ جا، کھڑے ہو جا کھڑا ہو جاتا ہے، 200 روپے نکالو، منشی بھی اس کا لوٹ رہا ہوتا ہے ان کو، ٹھیک ہے نا؟ وکیل صاحب تو بہت اونچے ہوتے ہیں، جو اس کا آگے منشی ہوتا ہے وہ بھی جو ہے وہ چیف جسٹس بنا ہوتا ہے اس ان پڑھ کے سامنے۔ میرا دوست، ظلم کی ایک شکل نہیں ہے۔ آپ کو ذرا احادیث سناتا ہوں، ذرا وہ بھی سن لیجیے کہ اس ظلم کی ممانعت کتنی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا لا تزول قدم عبد یوم القیامہ، میدان قیامت لگ جائے گا، زمین تانبے کی بنی ہے، سورج سوا نیزہ پر ہے، کوئی پسینے میں گھٹنوں تک، ٹخنوں تک، سینے تک ڈوبا ہوا ہے۔ لا تزول قدم عبد یوم القیامہ، اس وقت تک قدم نہیں اٹھیں گے جب تک کہ اللہ چند سوالات نہ پوچھ لے، چار چیزوں کا نہ پوچھ لے، اور ایک روایت میں خمسے، پانچ چیزوں کا نہ پوچھ لے، وہ جواب دینے پڑیں گے۔ کون کون سے؟ پہلا سوال حتی یسأل عن عمری، تو نے عمر کہاں گزاری ہے؟ 60, 70, 80 سال، 100 سال عمر گزاری، کیا کرتا رہا بھائی؟ بال سفید کر دیے، یہ عمر جو گزاری ہے کچھ کیا ہے؟ یہ جواب دینا پڑے گا۔ نمبر دو فرمایا وعن علمہ فیما عملا فیما فعلا، علم حاصل کیا، عمل کتنا کیا، اور علم کے مطابق کیا کرتا رہا؟ کچھ سمجھایا ہے لوگوں کو، حق بتایا ہے کہ نہیں؟ عالم بن گئے ہو، مال لوٹتے رہے ہو، 11ویں کے نام سے، 12ویں کے نام سے، میلاد کے نام سے، جشن کے نام سے، یہی لوگوں کو بتاتے رہے ہو یا اللہ اور اس کے رسول کا فرمان بھی بتایا ہے؟ وعن مالہ، یہ قیامت محشر کے میدان میں جو اصل سوال، جو میرا موضوع ہے، وعن مالہ، مال کے بارے میں پوچھا جائے گا، من اين اكتسبه وفيما انفقه، مال کہاں سے کمایا، کہاں خرچ کیا۔ یہ کہاں سے کمائے کے لفظ میں یہ بھی آتا ہے
کس کس کا حق دبایا، یہ جو تیری کوٹھی تھی، یہ تیرا بنگلہ تھا، یہ کس کس کا حق دبایا تھا، جو تیری دکان تھی یہ کس کی زمین پر بنائی تھی، ہے کہ نہیں؟ آج حکومت تجاوزات ہٹاتی ہے، کوئی ہٹانے کو تیار ہے؟ کہتے ہیں میری ہے، تو بھائی آپ کی کیسے ہو گئی؟ یہ سارے ظلم ہیں، کہاں سے مال کمایا، کس کا حق ادا دبایا، بہن کا حق، بیٹی کا حق، ظلم ہے میرا دوست. اس معاشرے میں بڑے بڑے نیک، بڑے بڑے حاجی، بڑے بڑے نمازی، بڑے بڑے تہجد گزار، نمازیں پڑھنے والے، وہ سارا کچھ مانتے ہیں، لیکن بیٹی اور بہن کا حق یہ مانتے تک نہیں ہے کہ ان کا بھی کچھ حق ہے کہ نہیں. اور اس معاشرے نے ظلم کی اتنی انتہا کر دی ہے کہ بہن اپنے بھائی سے حق بھی نہیں مان سکتی. وہ کہتی ہے میں کس آنکھوں سے حق کا مطالبہ کروں، کس منہ سے حق کا مطالبہ کر لوں. اس کے منہ کو بالکل بند کر دیا، اس کو بے زبان بنا دیا گیا کہ وہ اپنے حق کا مطالبہ کرتے ہوئے بھی ہزار دفعہ سوچتی ہے کہ بھائی سے حق مانگو، بھائی یہ اس کا حق ہے. وہ آنکھیں اٹھا کے، سر اٹھا کے اپنے حق کا مطالبہ کر سکتی ہے. اس کو یہ حق، یہ کسی نے نہیں، مرد نے نہیں دیا، کسی حکومت نے نہیں دیا، کسی انسان نے نہیں دیا، ان کو یہ حق ان کے مالک اللہ نے دیا ہے. قرآن نے ذکر کیے ہیں ان کے حق. فلاں عورت بڑی بدبخت ہے، بھائیوں سے کیس لڑ رہی ہے، میرا حق دو. بٹخیلے میں میں تھا، ایک آدمی آ گیا میرے پاس ملکنڈ میں، پروگرام ہوا بیٹھا، ایک آدمی آ گیا، کہنے لگے جی مولانا صاحب ایسا زمانہ آ گیا ہے کہ بس اب بہن بھائیوں کی نہیں ہے. میں نے کہا بھائی کیا ہوا ہے؟ کہتا ہے چار بہنیں ہیں، انہوں نے میرے خلاف کیس کیا ہوا ہے. میں نے کہا بڑا ظلم ہوا ہے، کیا ہوا ہے بتاؤ تو صحیح. کہنے لگے والد صاحب فوت ہو گئے، وہ حصہ مانگ رہی ہیں. میں نے کہا ظالم تو تو ہے بدبخت، ظالم تو ہے، حق دبایا ہے بہنوں کا، پہلے تو دیتے نہیں، اور اگر کوئی آدمی دے دے تو کہتے ہن تیری جگہ تھے، اب تیری جگہ نہیں ہے بھائیوں کے گھر میں، اب جدھر سے آئی ہے ادھر ہی جا. ہو رہا ہے معاشرے میں کہ نہیں؟ میری یہ آواز جہاں تک پہنچتی ہے، میں عورتوں سے، ماں اور بہنوں سے یہ مطالبہ ضرور کروں گا کہ یہ حق تمہیں کسی مرد نے نہیں دیا، یہ اللہ کے پیغمبر اور اللہ نے دیا ہے. آپ اس حق کا مطالبہ کر سکتے ہیں، یہ آپ کا حق ہے، اس میں آپ کی کوئی غلطی نہیں، اور مطالبہ کرنا چاہیے بھی، تاکہ پتہ تو چلے. ایک مطالبہ نہیں کرے گی، دوسری نہیں کرے گی، اسی نہ کرنے کی وجہ سے اس حق کا سرے سے انکار ہو گیا ہے، اس کو سمجھا ہی نہیں جا رہا. اور کئی لوگ ایسے بھی ہیں، باپ کہتا ہے جی میں زندگی میں میراث تقسیم کرتا ہوں. سنا ہے؟ کہتے ہیں کہ نہیں، میں زندگی میں اپنی میراث تقسیم کرتا ہوں. او بھائی زندگی میں میراث تقسیم نہیں ہوتی، میراث کا مطلب ہی ہے کہ آپ مریں گے تو میراث بنے گا، آپ زندہ ہیں تو وہ میراث کیسے بنے گی. ہاں اس کو حبہ کہتے ہیں. کیا؟ اس کو حبہ کہتے ہیں، تحفہ کہتے ہیں، عطیہ کہتے ہیں، یہ آپ کر سکتے ہیں، یہ آپ نے کر دیا کہ بھائی یہ عورت کا حق ہے دے دو. ٹھیک ہے، بعض لوگ کرتے ہیں تاکہ بعد میں لڑائیاں جھگڑے نہ ہو، کہتے ہیں بھائی یہ آپ کی، یہ آپ کی، اپنے لیے کچھ بھی نہیں چھوڑتے. کیا؟ خود باپ ایک بیٹے کے پاس چلا جاتا ہے، میں بڑے بیٹے کے ساتھ رہوں گا یا میں چھوٹے بیٹے کے ساتھ رہوں گا، سب کچھ تقسیم کر دیتے ہیں، لیکن اس میں بیٹیوں کا کو پوچھتا بھی، یہ فلاں بیٹے کا، یہ فلاں بیٹے کا، بیٹی کو کچھ سمجھتا بھی نہیں کہ اس کا بھی کچھ ہے کہ نہیں ہے. یا اگر تھوڑا سا حصہ اپنے لیے بچا لیا اور یہ کہہ دیا کہ یہ میرا نہیں ہے، اس میں رہتا تو میں ہوں،
جب تک زندہ ہوں، لیکن یہ بیٹیوں کا ہے، مرتے ہیں بھائی اس پہ بھی قابض ہو جاتے ہیں۔ ایک عورت آئی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس، کہنے لگی یا رسول اللہ، سعد بن ربی رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی ہے، اس کا خاوند امام الانبیاء کے ساتھ میدان جنگ میں شہید ہو گیا، دو بیٹیاں تھیں، جب خاوند شہید ہو گیا تو خاوند کے بھائی نے سارے مال پہ قبضہ کر دیا، میراث میں عورت کو اور اس کی بیٹیوں کو کچھ بھی نہیں دیا، سارا کچھ لے لیا۔ اور جاہلیت کے زمانے میں عورت کی میراث، اس کا کوئی تصور نہیں تھا۔ جب سارا کچھ لیا، وہ روتی ہوئی نبی علیہ السلام کے پاس آئی، امام الانبیاء کے پاس آئی کہ میری دو بیٹیاں ہیں، میں نے ان کی شادی بھی کرنی ہے، ان کے چچا نے سارا کچھ لے لیا ہے، ان کا حق دبا دیا ہے۔ اس وقت قرآن اترا، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کو بلایا، پیغام بھیجا، عدالت میں آ جاؤ، کیسے تقسیم کیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آٹھواں حصہ، 1/8 اس عورت کو دے دیا۔ وہ تو بیٹیوں کے لیے مانگ رہی تھی، اسلام نے کہا بیٹیوں کا حق اپنا ہے، آپ کا بھی حصہ ہے، اس کو بھی حق دے دیا۔ اور پھر 2/3 حصہ، کتنا؟ ان دو بیٹیوں کو دے دیا، باقی میں ان کے چچوں کو شریک کر دیے، یہ تم تقسیم کر لو۔ میرا دوست، یہ حقوق دینے پڑیں گے، یہ سمجھنے پڑیں گے، کس کا حق ہے اس کو دو، نہیں دو گے تباہ ہو برباد ہو جاؤ گے۔ یہ حق میراث کا، یہ اللہ کا عطیہ ہے۔ کیا ہے؟ کیوں؟ محنت میری نہیں، کوشش میری نہیں، کوئی مرا ہے میراث میں مجھے ملا ہے نا، تو یہ اللہ کا عطیہ ہے، یہ وارث تک پہنچاؤ، یہ اس کا حق ہے۔ اگر آپ نے دبا دیا، یہ نسل در نسل چلے گا اور اس کا وبال آپ پر پڑے گا، آپ کی تباہی ہے۔ اور کئی لوگ فتویٰ لے کے آتے ہیں، جی مولانا صاحب ہماری بہن نے معاف کر دیا۔ کیا؟ میری 35 سال عمر ہے۔ کتنی؟ 35 سال میری عمر ہے۔ میں نے ان 35 سال جب سے ہوش سنبھالا ہے، آپ سے پوچھوں گا، مجھے جواب ضرور دیجئے، 35 سالہ عمر میں جب سے مجھے یاد ہے، مجھے نہیں پتا کہ آج تک کسی نے، کسی بھائی نے میراث میں بھائی کو حق معاف کیا ہو، میں نے نہیں سنا۔ کس نے؟ کہ بھائی نے دوسرے بھائی کو میراث میں حق معاف کر دیا، میں نہیں لیتا ہوں، معاف ہے۔ آپ نے دیکھا ہے؟ لیکن یہی سننے میں آتا ہے، کون معاف کر رہی ہے؟ بہن۔ او بھائی، وہ معاف نہیں کرتی، اس کو کہتے ہیں بندوق کے ذریعے معاف کروانا، یہی تو جبر اور اکراہ ہے۔ تیرا بھائی کیوں معاف نہیں کرتا؟ وہ تو تجھے بدماشی کے ساتھ لیتا ہے، زور کے ساتھ دیتا ہے کہ نہیں دیتا، چیر کے لے لوں گا اپنا حق۔ ایک بہن ہے، اس نے معاف کر دیا، یہ تماشا ختم کیجئے۔ ہاں معاف میں تب مانوں گا، تب مانتا ہوں۔ آپ نے بہن کا حق اٹھا کے اس کو دے دیا، یہ آپ کا حصہ ہے، یہ میں نے انتقال آپ کے نام کر دیا ہے، اب آپ اس کی مالکہ بن گئیں، یہ مال، یہ جائیداد، یہ میراث آپ کی ملکیت میں آ گئی، اس کے نام منتقل کر دو۔ اس کے بعد اگر وہ دوبارہ آ جائے کہ نہیں جی میں انتقال آپ کی طرف کرنا چاہتی ہوں، تو ٹھیک ہے، پھر مزہ آئے نا۔ اس دن پاکستان کے صدر کی ایک بات مجھے بڑی پسند آئی، آپ کو آئے یا نہ آئے، مجھے بڑی پسند آئی۔ اس نے کہا کہ ہم یہ قانون بھی بنا رہے ہیں کہ جو وارثوں کے حقوق ہیں بہنوں کے، ٹھیک ہے نا،
ان حقوق میں ہم یہ کرتے ہیں کہ میراث کم از کم ایک سال اس کی ملکیت میں رہے گی، کوئی انتقال نہیں ہوگا کسی دوسری طرف، ایک سال، اس کے بعد اگر بہن اٹھ کے بھائی کو دینا چاہے تو چشم ما روشن دل ما شاد، خوشی خوشی لے لے کھا لے۔ لیکن یہ جو ڈرامہ بنایا ہوا ہے معاف معاف، ایک معافی کا ڈرامہ یہاں رچایا ہوا ہے، عورت ہی کے اوپر ظلم کیوں ہو رہا ہے؟ ایک مہر میں، شادی کے دن تو بڑا بڑا چمک چمک کے جو ہے بیوٹی پارلر سے لش پش ہو کے گورنر کا بچہ بن جاتا ہے آدمی، یوں لگتا ہے آدمی کہتا ہے کوئی بہت بڑی چیز ہے۔ میراث زیادہ لکھو، 10 لاکھ 20 لاکھ لکھوا تو زیادہ دیتے ہیں، کیوں؟ ریاکاری بھی تو ہے نا، دکھاوا بھی تو ہے۔ اور مہینے بھی نہیں گزرتے، مولانا صاحب بیوی کی منتیں کر رہے ہیں، جی معاف کر دو، آدھا معاف کر دیا، پونا معاف کر دیا، کرتے کرتے دینا ایک روپیہ بھی نہیں ہے، سارا ہی معاف کر دیا۔ وہ معاف نہ کرے تو کہاں جائے گی جی، وہ معاف نہ کرے تو کہاں جائے گی؟ اس مظلومہ کا کون پوچھنے والے، کہیں اور سے بھی معافی معاف کروا دو نا۔ اس طرح میرا دوست، جب تک حقوق العباد کے اندر سچائی کے ساتھ عمل پیرا نہیں ہوگے بہت مشکل ہے۔ آئیے ذرا حدیث آپ کو ایک اور سنا دیتا ہوں، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے، اجتنب السبع الموبقات، بخاری و مسلم کی حدیث ہے، اجتنب السبع الموبقات، سات مہلک چیزوں سے بچو۔ کتنی؟ سات مہلک گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ ذرا گنتے جائیے، نمبر ایک، صحابہ نے جب، نبی کریم نے جب یہ فرمایا تو صحابہ نے فرمایا ما ہن یا رسول اللہ، وہ سات گناہ کون سے ہیں؟ الشرک باللہ، سب سے پہلا گناہ جو ہلاکت اور بربادی کا سبب ہے، جس کے بعد کوئی چھٹکارا نہیں، وہ کیا ہے؟ الشرک باللہ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانے سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ نمبر دو، والسحر، جادو سے بچو۔ کس سے؟ مر گئے لوگ، تعویذ گروں اور جادوگروں کے دروازوں پر لائنیں لگی ہوئی ہیں، کوئی بہو پہ، کوئی ساس پہ، کوئی خاون پہ، کوئی پڑوسی پہ، کوئی بھائی پہ جادو کر رہا ہے۔ جادو کرنے اور جادو کروانے سے کیا کرو؟ بچو، ہے کہ نہیں؟ ایسا تفصیل نہیں، جو میں اصل عنوان ہے اس کی طرف آتا ہوں۔ نمبر تین، وقتل النفس، وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق، جس نفس کے قتل کا اللہ نے حرام کر دیا اس کو قتل کرنے سے بچو۔ الا بالحق، مگر حق کے ساتھ۔ حق کے ساتھ قتل کتنی قسمیں ہیں؟ شادی شدہ ہو، زنا کر جائے، سنسار کر کے قتل کیا جائے گا، مسلمان ہو، دین سے پھر جائے، مرتد ہو جائے، کیا کیا جاتا ہے؟ قتل کیا جاتا ہے۔ اور نمبر تین، قصاص میں، کسی نے جان بوجھ کر کسی آدمی کو قتل کیا ہو تو اس کے بدلے میں وہ کیا کیا جاتا ہے؟ اس کے علاوہ کسی قسم کے قتل کی اجازت کسی کو۔ اور یہ تین قتل جو میں نے بتائے ہیں، یہ بھی آپ کو اجازت نہیں، یہ بھی حاکم لے گا۔ کیا؟ ہاں، یہ بھی ہر آدمی قانون ہاتھ میں نہیں لے سکتا۔ ہزاروں لوگ مر رہے ہیں، کوئی پوچھ سکتا ہے ان کا گناہ کیا ہے، ان کا جرم کیا ہے؟ قاتل سے کوئی پوچھ سکتا ہے کہ بدبخت انسان، تو ان معصوم جانوں کو قتل کر رہا ہے، کس جرم میں تو قتل کر رہا ہے، کس نے تجھے اختیار دیا ہے؟ ایک انسان کا قتل کرنا یہ ایسا ہی ہے ساری انسانیت کے قتل کے برابر ہے۔ تو قتل سے بچیے،
نمبر چار وہ اکل الربا، سود کھانے سے بچیے. کیا یہ چیز بہت ہے آج کل، سود کھایا جا رہا ہے، کھلایا جا رہا ہے. ایک آدمی مجھ سے کہنے لگا، جی مولانا صاحب میں نے سنا ہے کہ سود کھانا آرام ہے، اگر بندہ کھائے نہیں مکان بنا لے. نہیں سمجھے، ذہنیت دیکھیے، شیطان بہت بڑا حرامی ہے نا. ایسا ذلیل ہے کہ حق کے مقابلے میں ایسی ذہنیت بناتا ہے. کہا کہ قرآن میں یہ کہا ہے، نبی کریم نے کیا فرمایا ہے؟ سود کھاؤ نہیں. تو ہم کھاتے نہیں ہیں، ہم اس سے کوٹھی بنا لیتے ہیں، گاڑی خرید لیں. نہیں، اس میں ساری چیزیں آگے. کیا؟ ہاں، کھانا تو چھوڑیے، جو لکھ رہا ہے اس پہ بھی لعنت ہے، حالانکہ وہ کھا نہیں رہا. جو معاملہ لکھ رہا ہے اس پہ بھی لعنت، جو دو سود خوروں کے درمیان گواہ بن رہا ہے اس پہ بھی لعنت ہے. ہاں، لعن اللہ آکل الربا وموکلہ وکاتبہ وشاہدہ، ان چاروں پہ لعنت ہے. آگے سنیے، واکل مال الیتیم، یتیم کے مال کھانے سے بچو. کس کا مال؟ یتیم کا مال بہت کھایا جا رہا ہے، یا چچا کھا رہا ہے، یا ماموں کھا رہا ہے، یا کوئی رشتہ دار جس کے پرورش میں یتیم ہوتے ہیں وہ کھا رہا ہے. اور اگر آپ دیکھیں تو بدتی مولوی بھی یتیم کا مال کھا رہا ہے. کون کھا رہا ہے؟ ہاں، یہ بدتی مولوی بھی مال کھا رہا ہے. آپ کہیں گے وہ کیسے کھا رہا ہے؟ بندہ مر گیا، ابھی مال تقسیم بھی نہیں، وارثوں کو حق نہیں دیا، بچوں کو میراث میں حق نہیں ملا، اور یہ جنازے کے بعد دائرہ لگا کے بیٹھ جاتا ہے. وہ پیسے کس کے ہوتے ہیں؟ وہ امریکہ سے آئے ہوتے ہیں جی؟ اسی مرنے والے کا تو مال ہوتا ہے نا، جو یتیموں کا حق ہو چکا ہوتا ہے، اور یہ مزے سے لے کے جا رہا ہے، خوب مزے سے کھا رہا ہے. تو فرمائے یتیموں کا مال کھانے سے بچو، یتیموں کی جائیدادیں ہڑپ کرنے سے بچ جاؤ. بہت سارے لوگوں نے ایسے قبضے کیے ہوئے ہیں. اور نمبر پانچ، نمبر چھ، وَتَّوَلِّ يَوْمَ الزَّحْفِ، جب میدان کارساز لگ جائے مومن اور مشرک اور کافر کے ساتھ مقابلہ ہو مسلمانوں کا، تو اس دن پیٹ پھیر کے بھاگنا بھی حرام ہے، گناہ ہے. دلیری بھی سکھائی اللہ کے پاک پیغمبر نے، جب کفار سے لڑ پڑو تو پھر پیٹ نہیں دکھانی. اور نمبر سات، وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات، مومنہ پاک دامن عورتوں پہ تہمت لگانے سے بچو. کیا؟ کیا آپ کے محلوں میں، پڑوسیوں میں، پڑوس میں، رشتہ داریوں میں، برادریوں میں ہو رہا ہے کہ نہیں؟ خواہ مخواہ کسی کی بیٹی پر الزام لگایا جا رہا ہے، خواہ مخواہ کسی کی بہو پر الزام لگایا جا رہا ہے، کسی کی بہن پر الزام، کسی کی بیوی پر الزام لگایا جا رہا ہے. کون پوچھے؟ اور یہ جو الزام لگاتے ہیں نا، قرآن مقدس کہتا ہے یہی لانتی ہیں، ان پہ اللہ کی لانت ہے. اور اگر یہ ثابت نہ کر سکے کل، تو پھر 80 کوڑے بھی ان کو لگنے چاہیے. تو اندازہ کیجئے کہ حقوق کسی کے نہ لیجئے. ایک حدیث اور سنا کے، وقت تھوڑا ہے، اجازت چاہوں گا. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے، سلاستن، امام بخاری نقل کیا ہے، سلاستن، تین آدمی ہیں،
اللہ فرماتے ہیں انا خصمہم یوم القیامہ، ان کی طرف سے قیامت والے دن میں خود فریق بن کے آؤں گا، ان کا کیس میں خود لڑوں گا۔ اللہ اکبر، کتنے آدمی؟ تین آدمی، ان کی ان کا طرفدار میں بن کے آؤں گا۔ نمبر ایک، رجل آتا بی ثم غدرا، وہ آدمی جو کسی سے معاملہ طے کرتا ہے اور میرے نام پہ قسم طے اٹھا کے معاملہ کرتا ہے، کیا اللہ کی قسم ہے 10 دن بعد آپ کو دوں گا، کیا اللہ کی قسم اٹھاتا ہے، اللہ کا نام استعمال کرتا ہے، اور اگلا اس کو تو نہیں دیکھتا لیکن چونکہ اس نے اللہ کے نام کی قسم اٹھائی ہے وہ اس کی قسم پہ اعتبار کر کے دے دیتا ہے۔ اور ثم غدرا، پھر یہ دھوکے کرنے لگ جاتا ہے، فراڈ کر دیتا ہے، بھاگ جاتا ہے۔ ہو رہا ہے کہ نہیں؟ ایسے قسمیں اٹھا اٹھا کے بھاگ گئے، یہ سینکڑوں لوگ آپ نے مزاربت میں دیکھے کہ نہیں، پیسے شیرے تتر ڈھونڈتے رہو نا، آپ کو نہیں ملیں گے۔ غدرا، دھوکہ کر جائے، تو اللہ فرماتے ہیں جس کے ساتھ اس نے دھوکہ کیا ہے اس کی طرف سے کیس لڑنے میں خود آؤں گا۔ نمبر دو، ورجل باع حرا فاکل ثمنہ، پہلے زمانے میں یہ زیادہ ہوا کرتا تھا کہ ایک آزاد آدمی کو پکڑا اور جا کے مارکیٹ میں اسے بیچ دیا، آزاد کو پکڑا بیچ دیا اس کو منڈی میں اور مال کھا گئے، کیا تو جس کو بیچا ہے اس کی طرف سے کل قیامت والے دن کیس میں خود لڑنے آؤں گا۔ ایک مثال دیتا ہوں، یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کو کنویں میں پھینکا، اور کچھ دن گزرنے کے بعد جب قافلے والوں نے نکالا تو یہ دوڑتے ہوئے آ گئے، یہ تو ہمارا غلام ہے، بھاگا ہوا تھا، جی ہم نے آپ پر بیچ دیا، کھوٹے سکوں کے بدلے میں کیا کر دیا، بیچ دیا۔ حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ یہ بھی آزاد تھے، ان کو بھی اس طرح بیچا گیا۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ یہ بھی آزاد تھے، حق تلاش کرتے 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 منڈی میں بک کے غلام بن گئے۔ جس طرح دھوکہ کر کے غلام بنا کے آزاد کو بیچ دیا اور مال کھایا، اور اگر یہ بھی کہہ دوں کہ جس طرح اپنے آزاد کو پکڑ پکڑ کے ڈالر لیے اور امریکے کے حوالے کیے، سمجھ آئیے نا، پیسے لیے اور کفار کے حوالے کر دیے اپنے آزاد آدمی پیسوں کے عوض، اللہ فرماتے ہیں حاکم سن لے، قاضی سن لے، جو بھی ہے سن لے، کہ جس نے ایسا کیا اگر دنیا میں آپ سے کوئی نہیں پوچھ سکتا، اللہ فرماتے ہیں اس کا وکیل قیامت والے دن میں خود بن کے آؤں گا، جواب دینا پڑے گا۔ اور نمبر تین، وہ آدمی، رجل استاجر اجیرا فاستوفى منه ولم يعطه اجره، مزدور بلایا بازار سے، سارا دن اس کے ساتھ مزدوری اسے لیتا رہا، اور جو ہی ٹائم پورا ہو گیا اس کے ساتھ پھڈا ڈال دیا، جی لڑائی ہوگی، چلو جی نہیں لیتا کام، چلو۔ اکثریت میں نے ایسے دیکھی، مزدور بلوائے، کام کروا کروا کے اب دیکھا کہ آدھا کام تو ہو گیا، چلو اس سے رفڑ ڈال دیا، اس کو اجرت، اس کو بھگا دیا، اگلے دن اور بلا لیے، جو باقی رہ گیا کام آدھا اس سے کروا دیا، اس کو بھی آدھے میں بھگا دیا، اس کا حق لے لیا۔ عرب میں رہنے والے، سعودیہ میں، عرب ممالک میں رہنے والے، ان کفیلوں سے بھی کہنا چاہوں گا جنہوں نے پردیسی مسافروں کے ہزاروں ریال
دبا دی اور ان کو ایسے ملک بھیج دیا. ہوتا ہے کہ نہیں ایسے؟ آپ نے نوکری لی, 3-3 مہینے آپ کی ملازمت کرتا رہا, وہ بدبخت اپنا کام لیتا رہا, جب اس کو حق دینے کی باری آئی کچھ بھی نہ دیا. اس کا مقدمہ اگر حکومت نہ بھی لڑے, اللہ فرماتے ہیں قیامت والے دن اس کا طرفدار میں رہوں گا. مظلوموں, آپ کا حامی اللہ ہوگا. نبی کریم نے فرمایا مزدور کو اس کی مزدوری پسینہ خشک ہونے سے پہلے دے دو. اس کا مطلب کیا ہے پسینہ خشک ہونے؟ یعنی اس کا حق دینا لازمی ہے, جلدی کرو. اور یہ بھی آپ کو ایک اور حدیث سنا دیتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا آپ نے ایک بندے سے قرض لیا. کیا لیا؟ قرض لیا, وقت پورا ہو گیا, اب آپ طاقت رکھتے ہیں ادا کرنے کی لیکن ادا نہیں کرتے, تو آپ ظالم ہیں. قرض لے کر قدرت کے باوجود بھی قرض ادا واپس نہ کرنا, یہ بھی ظلم ہے. میرا دوست, اللہ ہمیں ظلم سے بچائے, اللہ ہمیں منصف بنائے, اللہ ہمارا حامی اور ناصر ہو. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.